السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوستوں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے حوالے سے میں چار مصرے حاضر کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائے بھاگ جاتا ہے شیطان جنہیں دیکھ کر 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 وہ ہے حضرت عمر ہے وہ حضرت عمر وہ ہے حضرت عمر ہے وہ حضرت عمر جن کی ہمت کا شاہد ہے بیت الحرم جن کی ہمت کا شاہد ہے بیت الحرم جن کی جرأت سے واقف ہے سارا جم جن کی جرأت سے واقف ہے سارا جم جن کا باطل کے سینوں میں اب بھی ہے ڈر جن کا باطل کے سینوں میں اب بھی ہے ڈر وہ ہے حضرت عمر ہے وہ حضرت عمر وہ ہے حضرت عمر ہے وہ حضرت عمر بھاگ جا جنہیں دیکھ کر بھاگ جاتا ہے شیطان جنہیں دیکھ کر ہے وہ حضرت عمر ہے وہ حضرت عمر فیصلے سے جو آقا کے منکر ہوا فیصلے سے جو آقا کے منکر تلوار سے کر دیا فیصلے سے جو آقا کے منکر ہوا فیصلہ اس کا تلوار سے کر دیا کاٹ ڈالا جنہوں نے منافق کا سر حضرت عمر تھے وہ حضرت عمر ہے وہ حضرت عمر بھاگ جاتا ہے شیطان جنہیں دیکھ کر ہے وہ حضرت عمر ہے وہ حضرت عمر تھے وہ حضرت عمر تھے وہ حضرت عمر